شاہ فرج دے دو چیزاں روایا ماں دربار چ نہ جاندی تھی بازار چ نہ جاندی میری ماما میری بھارا میری دھیا تسی بھی دعا منگو میرے بزرگو میرے بھائیو بچیو تسی بھی دعا منگو یا نہ کسی دا پتر سوالی ہوئے پر کسی دی تھی سوالی نہ ہوئے بعد نبی دے چھ مہینے زندہ رہی ہے نبی دی تھی تشریف رکھو جوان دے لفظ دی ترجمانی کرنا ماں تا پردے نال گئی آ دھی ٹری ہے کربلا چ گئی ہے کوفہ پہنچی ہے شام ہر منزل تے آتی ہوئی ہے منہ پر رکھو میں علی دی دھی آ بعد بابے نے قبلہ چھ مہینے زندہ رہی بدعت رسول یار امامہ دی ماں رسول دی اکلوتی بیٹی کل عمر 18 سال 5 مہینے 15 دن جنہیں گھروں ٹریے وال کالے 3 گھنٹے کے بعد جو دربار کی ولی ہے سدھی مسلے تے آئی ہے دھی دیکھ کے آتی ضعیفہ ضعیفہ اے مسلط میری ماں زہرا آئے گلا 3-4 ہی ہوئی مرشد 3-4 ہی گلا ہوئی پہلے تو کسے پوچھا نہیں کون ہے غلط پڑا سور بڑھ کے مرا رسول شفاعت نہ کرے علی متھے نہ لائے 3 گھنٹے پاس سے ہاتھ رکھ کے کھڑی رہی ہے کسے نے پوچھا کون ہے جے بی بی نے دسیا ہے کہ اے ناکھن عرب دی کوئی عام عورت ہے بی بی فرمایا مسلمانوں توڑے نبی دی تھی دیکھیا تم کیوں آئی ہے بی بی فرمایا پیکا حق مگنی ہے جے دو آکھا نا پیکا حق مگنی ہے دیکھیا دا نبی علی وراثت کوئی نہیں بی بی نے قرآن دی آت پڑی وارث سلیمان دعودا دعود دی وراثت دا مالک سلیمان کیوں بنے ہیں میں اکلوتی تھی یا میں وارث ہاں دیکھا تھا کوئی گواہ پیش کر تو مر جانا ہے جو فکر ہے میں پڑھنا دیکھا تھا گواہ پیش کر بی بی دو اور پتروں نے سر پہ ہاتھ رکھے آئے اور میں اٹھو مچھر تو اڈی مان و اڈی گواہیاں دی ضرورت ہے ظالم نے کیا تھا بچے ان گواہی قبول نہیں بی بی ادی کے بچے ان گواہی قبول نہیں نانا مبالے سے لائے کیوں گیا اگلا لاؤ پڑا بھائی نظر حسن جدی پشتی خاندانی دا کرے مولا قدر دی حیاتی کری اے مضمون تینو بھی آندا ہے جلے دا کر سندے پہ انہوں بھی آندا ہے جلی روایت فادر علمی پڑھن لگا ہے وہ شاید کسے عالم نو بہت کھٹ کسے نو آن بھی ہوئے گی دیکھ یاد ہے تو سنت پیش کا بی بی برکے تو سنت کر دی جس طریقہ وقف محمد ابن عبداللہ محمد پتر عبداللہ دا وقف کر کے جا رہے ہیں اپنی میراث اپنی دھی دنات میں تو پاکستان کے جس کونے کے لینا لوگ آتے جی نہ چکیا کرو سخت نہ پڑیا کرو کئی عزادار میں ڈر تو نہیں سکتے یہ سخت پڑتا ہے اور میں نے دو علماء کے درمیان 10 ایک کون بندہ ہے جس محمد جی دھی دے حق سے تو سنت سکھی ہے اس بندے کا نام ہے کون نہیں اے کون گستاخ ہے صرف سکی نہیں میں شکا ہاں شکا تان میرے پاسے بیٹھی میرے پاسے بیٹھی تیرا ذہن صاف کرا اس روایت پڑھن تو پہلے اے او ظالم ہے جس محمد دی دھی دے پاسے تھے دروازہ گرایا ہے تے بی بی نو آکھنا پہ گیا ہائے او میرا موسن شہید ہو گیا ہے اے او بندہ ہے جس دروازے تے لکڑیاں لائیں آج جس سند چاک کیتی ہے نا بی بی انہوں نے کیا دی حق نہ دے گیا
حق نہ دے ویا میرے بابے دی سند دی توہین تے نہ کریا ہن جنا بستر تے روڑا میرے پاسے لکھیا ہے جدو بی بی آکھیا میرے بابے دی سند دی توہین نہ کریا ایندا ہاتھ اٹھیا ہے ایندا ہاتھ اٹھیا ہے زہرا دے وال سفید ہو گئے جدو بی بی روندی ہوئی واپس ملی ہے دھی ویکھیا دی اماں حالت کیوں بنی ہے اب آزادی زینب جیڑی حالت میرے نال ہوئی ہے مینو یقین ہو گیا میرے بعد تیری چادر نہیں بچنی یہ سارے قصے جھوٹ کے پلندے ہیں جو اہل بیت اور صحابہ کے درمیان دشمنی کے طور پر لوگوں کے اندر پیش کیا جاتا ہے حقیقت یہ ہے کہ اہل بیت اور صحابہ ایک دوسرے سے محبت کرنے والے تھے پیار کرنے والے تھے ایک دوسرے کا احترام کرنے والے تھے ان صحابہ اور اہل بیت کے درمیان رشتہ داریاں بھی ہوئی اور شادیاں بھی ہوئی یہ ایک دوسرے سے نفرت کرنے والے نہیں تھے اور یہ ذاکروں کے بیان کردہ قصے سب جھوٹ کے قصے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم سیدنا انس فرماتے ہیں حضرت حسن سے زیادہ کوئی شخص رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مشابہ نہیں تھا بلکہ سیدنا حسن محبوب مصطفیٰ تھے اور وہ صرف محبوب مصطفیٰ نہیں تھے مالک کے بھی محبوب تھے نبی کو بھی ان سے محبت تھی آئیے اللہ کے نبی کا فرمان سنتے ہیں صحیح بخاری میں ہے سیدنا برا بن عازب رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں میں نے رسول کریم کو دیکھا علیہ الصلوۃ والسلام سیدنا حسن آپ کے کندھے مبارک پر سوار اور آپ فرما رہے اے اللہ مجھے اس سے محبت ہے تو بھی اس سے محبت فرما میرے نبی نے دعا کی اور اہل ایمان اہل الحدیث کا یہ عقیدہ ہے اہل سنت کا ایمان ہے میرے نبی کی یہ دعا ضرور اللہ کے دربار میں قبول ہوئی اور حسن محبوب مصطفیٰ بھی بنے اور اللہ کے محبوب بھی بنے کہ اللہ میں حسن سے پیار کرتا ہوں اے اللہ تو بھی حسن سے پیار کر اس سے بڑھ کر کیا شان ہوگی کہ نبی خود بھی محبت کر رہے ہیں اور اللہ سے بھی دعا کر رہے ہیں سیدنا ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں نے جب بھی حسن کو دیکھا تو میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور یہ اس لیے کہ ایک دن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر مبارک سے نکلے مسجد میں آئے میرے ہاتھ کو پکڑا میرے ساتھ بازار گئے اور فارغ ہونے کے بعد پھر دوبارہ مسجد میں آئے اور مسجد میں بیٹھ کر کہا ننا کہا ہے چھوٹا بچہ کہا ہے پیار سے حضرت حسن کو یاد کرنے لگے اتنی دیر میں سیدنا حسن دوڑتے ہوئے آئے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی گود میں بیٹھ گئے اور آپ کی داڑھی مبارک میں ہاتھ ڈالا نبی کریم نے پیار اور محبت سے حسن کے منہ پہ پیار کیا اور فرمایا اے اللہ میں حسن سے محبت کرتا ہوں تو بھی اس سے محبت کر اے اللہ میں حسن سے محبت کرتا ہوں تو بھی اس سے محبت فرما اور اللہ اس خوش نصیب سے محبت کر جس سے جو حسن سے محبت کرتا ہے شان سنیے اے اللہ میں حسن سے پیار کرتا ہوں تو بھی حسن سے محبت فرما اور اس خوش نصیب سے بھی اے اللہ تو محبت فرما جو حسن سے پیار کرتا ہے اللہ ہمیں اہل بیت کا پیار عطا فرمائے اللہ ہمارے دلوں میں حسن حسین فاطمہ علی اہل بیت رضوان اللہ علیہ مجمعین کی محبت پیدا فرمائے نہ ہمارے دل میں ان کے بارے میں کوئی گستاخی کے جملے آئے کہ ہم ان کی شان کے اندر کوئی برا لفظ کہیں نہ ان کو اتنا بلند کر دکھائیں کہ وہ اللہ کے برابر ہو جائیں نہیں بلکہ حسنین کریمین سے سیدنا علی سے سیدنا فاطمہ سے نبی کی ازواج سے اتنا پیار کریں جتنے پیار کی ہمیں تعلیم محمد الرسول اللہ دے رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم صحیح مسلم میں ہے صحابی فرماتے ہیں میں نے اس خچر کو سفید خچر کو چلایا جس پر رسول کریم تشریف فرما حسنین کریمین کی شان کا کیا کہنا نبی تشریف فرما ہے ایک آگے بیٹھے ہیں اور ایک پیچھے بیٹھے ہیں صحابی کہہ رہے ہیں میں اس خچر کو چلا رہا جس پہ اللہ کے نبی بیٹھے ہوئے حسن حسین بیٹھے ہوئے یہاں تک کہ اللہ کے نبی کو حجرے پر میں نے پہنچایا ایک شہزادہ آپ کے آگے سوار تھا ایک آپ کے پیچھے سوار تھا سیدنا عمر رضی اللہ عنہ ورضا پچھلی روایت کس نے روایت کی سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضا ابو ہریرہ کے نام کو یاد رکھنا امت کے محدث نبی کے فرمان ہم تک پہنچانے والے نبی کے فرامین کو یاد کرنے والے یہ صحابہ کرام آج
اسلام کی طرف نسبت کرنے والے سیدنا ابو ہریرہ سے بغض کرتے ہیں، عداوت کرتے ہیں، نفرت کرتے ہیں، ان کو گالیاں دیتے ہیں، ان کی توہین کرتے ہیں، اور یہ ابو ہریرہ حسن کی شان میں حدیثیں نقل کر رہے ہیں، حسین کی شان میں حدیثیں نقل کر رہے ہیں. سیدنا عمر کہتے ہیں میں نے حسن و حسین کو دیکھا، وہ نبی